जावेद भाई मैं आपसे मोहब्बत करता हूं, जावेद भाई मैं आपसे मोहब्बत करता हूं। ऑन द माइक्रोफोन प्लीज, ऑन द माइक्रोफोन। आई लव यू टू। खलास। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ईसाई मजहब से ताल्लुक़ रखने वाले एक शख्स ने डॉक्टर जाकिर नाइक साहब से पाकिस्तानी अवाम के बारे में शिकवा किया कि पाकिस्तानी अवाम ईसाइयों को अच्छा नहीं समझती, उनको बुरा समझती है या उनका ख्याल नहीं रखती। इस पर डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस ईसाई को ऐसा ज़बरदस्त जवाब दिया कि वो ईसाई आई लव यू कहने पर मजबूर हो गया। उनकी गुफ्तगू सुने, फिर इस पे बात करते हैं। जी सवाल पूछिए आप। आपका नाम? मेरा नाम जावेद वजीर मसीह है। भाई साहब गैर मुस्लिम, और मैं मज़ाहिब का तालिब इल्म हूँ और आपका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। इसी तरह से मैं डॉक्टर इसरार अहमद साहब का भी फ़ैन हूँ। भाई साहब आप मुसलमान, सबसे बढ़कर भाई साहब आप मुसलमान है क्या गैर मुस्लिम है? जी मैं क्रिश्चियन हूँ। जी हाँ, जी पूछ सकते हैं। मैं आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी बहुत बड़ा फ़ैन हूँ और फॉलोअर हूँ। मैं एक दो बात करना चाहता हूँ। अगर हम सूरत मायदा में पढ़ते हैं तो उसमें जिक्र हुआ है कि जो नसारा है, जो मसीह हैं, ये ईमान में आपके बहुत करीब हैं। फिर उसके बाद मैं जिक्र करना चाहता हूँ, जब आप पे बुरा वक्त आया, तौबा माजरत के साथ मैं लफ्ज़ लेता हूँ, तो आपको एक मसीह बादशाह ने पनाह दी। उसके बाद मैं ये देखता हूँ कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपनी ज़ात में थे तो एक बेवा खातून थी जो आप रास्ते में से गुजरते थे तो आप पे वो कचरा फेंकती थी, लेकिन आप नीचे से देखते हुए मुस्कुरा के चले जाते थे। उसका क्या हुआ कि 2-3 दिन के बाद ये वाक़या ख़त्म हो गया। उसके बाद आपने देखा कि ये क्यों नहीं हो रहा। जब आपने देखा कि वो बिस्तरे बीमारी पे पड़ी हुई है और आपने जाकर उनकी तीमारदारी शुरू कर दी और आपने उनको खाना दिया। उसके सवाल आ रहा हूँ ना भाई, इंटरप्ट क्यों कर रहे हो? मैं ये बात करना चाह रहा हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो रहमतुल आलमीन हैं। वो जब बेवा ने देखा कि जिन्होंने मुझे भड़काया था वो तो कोई अब उनका पुरसाने हाल नहीं है, लेकिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी कौनो मकान आखिरी नबी जो है सरवर कायनात है, रहमतुल आलमीन हैं, वो उनकी तीमारदारी करते हैं। वो आपके इस अमल को देखकर बशर्फ इस्लाम हो गई। आज मैं अपने मुल्क में देखता हूँ कि मुझे मसीह होते हुए यहाँ नफरत की निगाह से देखा जाता है, जबकि उनको रहमतुल आलमीन कहा गया है। अगर हम अपने मसीहों के साथ वो रवैया नहीं रखेंगे जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखा है तो वो कैसे रहमतुल आलमीन हैं? भाई साहब का अच्छा सवाल है। उनका नाम जावेद मसीह है और उन्हें मिसाल दी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब साहबा ने हिजरत की तो अबिसीनिया के बादशाह ने उन्हें पनाह दी और जिक्र किया एक औरत जो कचरा फेंकती थी। और वो कह रहे कि आज इस मुल्क में मुसलमान उनको नफ़रत की नज़र से देखते, अपने अल्फाज इस्तेमाल की नफ़रत की निगाह से देखते हैं। तो क्यों, जब अल्लाह के रसूल रहमतुल आलमीन हैं तो मुसलमान नफ़रत की निगाह से क्यों देखते हैं? कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं सूरह माइदा में सूरह नंबर 5 आयत नंबर 82 में, कि मुसलमान के सबसे करीब वो लोग हैं जो कहते हैं कि वो क्रिश्चियन हैं। ये कुरान की आयत है कि मुस्लिम से सबसे करीब वो लोग हैं जो लोग कहते हैं मैं नसारा हूं, आई एम अ क्रिश्चियन। ये कुरान की आयत है। और कुरान में 1/3 हिस्सा 1/3 of the Quran, 1/3 of the Quran is addressed to मुखातिब है या अहले किताब, या अहले किताब कहो अहले किताब से, यहूद और नसारा से। तो 1/3 हिस्सा कुरान मजीद का तकरीबन अहले किताब से मुखातिब है। और आपका सवाल कि अल्लाह के रसूल रहमतुल आलमीन ने बेशक है, कुरान की आयत है सूरह अंबिया सूरह नंबर 21 आयत नंबर 107, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतुल आलमीन, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ने
انہیں رحمت العالمین رحمت بنا کے بھیجا ہے سارے عالم کے لیے, سارے انسانیت کے لیے. وہ بے شک ہے, اس پہ کئی کتاب لکھی گئی. اگر آپ کو مسلمان نفرت سے دیکھتے ہیں, اس کی وجہ جاننا ضروری ہے. مسلمان تو دوسرے مسلمان کو نفرت سے بھی دیکھتے ہیں, نہیں دیکھنا چاہیے, نہیں دیکھنا چاہیے. اگر وجہ ایک دم صحیح ہے, میں نہیں جانتا ہوں کیوں دیکھتے ہیں. اگر میں ایک شخص کو دیکھوں گا جو ایک لڑکی کو چھیڑ رہا ہے تو مجھے بھی اس سے نفرت آئیں گی, چاہے وہ مسلمان ہو, چاہے ہندو ہو, چاہے مسیح ہے. آپ سمجھے نا؟ تو اس وقت مجھے ہدایت دی گئی ہے, اگر ایک انسان کوئی خواتین یا کوئی لڑکی کا بلاತ್ಕಾರ کر رہا ہے یا زنا بالجبر کر رہا ہے تو رحمت کیا کہتی ہے؟ ارے رحمت العالمین. کیا بولیں گے؟ السلام علیکم بولیں گے آپ اس کو؟ کیا کہیں گے؟ اگر آپ بلاತ್ಕಾರ دیکھ رہے, زنا بالجبر ہو رہا ہے, آپ کیا کہیں گے؟ میں مسلمان ہوں, السلام علیکم. اللہ کے رسول کی حدیث ہے, اگر کوئی برا چیز دیکھتے ہیں تو ہاتھ سے روکو, ہاتھ سے نہیں روک سکتے تو زبان سے روکو, زبان سے نہیں روک سکتے تو دل میں کوسو. یہ مثال دے رہا ہوں میں نہیں کہتا ہوں کہ آپ برے انسان ہیں, میں نہیں کہتا ہوں کہ آپ غلط کام کہہ رہے, لیکن اگر کوئی مسلمان, میں آپ کو نفرت کی نظر کے دیکھ رہا ہوں, جاوید بھائی میں آپ سے محبت کرتا ہوں, جاوید بھائی میں آپ سے محبت کرتا ہوں, آن دا مائکروفون پلیز, آن دا مائکروفون. I love you too. خلاص. تو آپ یہ جنرل سٹیٹمنٹ دینا کہ مسلمان مجھ سے نفرت کرتے ہیں, میرے لیے گالی ہو گئی نا. نو سر, معذرت, میرے اکیلے ساتھ نہیں, میرے تو بہت اچھے اچھے دوست ہیں, بلکہ بہت سے میرے دوست ہیں. ماشاء اللہ. اجتماعی طور پہ کوئی ایک آدمی غلطی کرتا ہے تو ہمارے چرچز کے اوپر چڑھائی ہو جاتی ہے, ہمارے سامنے ہمارے ایمان کی دھجیاں اڑائی جاری ہوتی ہیں, اور ہم خاموشی سے ایک گیدڑ کی طرح کھڑے ہو کے دیکھ رہے ہوتے ہیں, کیونکہ ہمیں یہ نہیں سکھایا گیا ہے. میں اجتماعی بات کر رہا ہوں. ابھی پچھلے دنوں یہ پورا مجمع جو ہے پورا ہے. بھائی صاحب یہ سوال جواب کا سیشن ہے, تقریر کا سیشن نہیں ہے. تقریر کے سیشن کے لیے آپ ایک ہال ہائر کر سکتے ہیں. آپ کا سوال آپ نے پوچھے, میں جواب دیا. اگر کوئی شخص بنا وجہ آپ سے نفرت کرتا ہے تو غلط ہے. اور قرآن کی تو آیت ہے, جتنے بھی غیر مسلمان ہیں سب سے قریب ہے جو نصارہ ہے. اگر آپ کچھ غلط کام کیے اور کوئی نفرت کرتا ہے, وہ بھی قرآن کی آیت ہے. قرآن کی آیت ہے سورہ نمبر 41 آیت نمبر 34 سورہ فصلت چیپٹر 41 ورس 34. اگر کوئی آپ کے ساتھ برا برتاؤ کرتا ہے اس کا بدلہ اچھائی سے دو. جاوید بھائی میں آپ سے بات کر رہا ہوں, اگر کوئی آپ سے برا برتاؤ کرتا ہے تو قرآن فرماتے, اللہ تعالیٰ فرماتے, ان سے اچھا برتاؤ کرو. آپ کو کیا پتا کہ آپ کا دشمن آپ کا دوست بن جائیں گا. جو قرآن کی آیت ہے سورہ فصلت سورہ نمبر 41 آیت نمبر 64. تو اگر کوئی مسلمان قرآن پہ عمل نہیں کرتا ہے تو وہ نان پریکٹسنگ مسلم ہوگا. مطلب ہر مسلمان تو میں نہیں کہہ سکتا اچھا ہے, اور اگر کوئی ایک شخص کوئی غلطی کرتا ہے, آپ جیسا کہیں کہ پورے قوم پہ چڑھاؤ کرنا بالکل غلط ہے, اسلام میں بھی نہیں ہے. اگر کوئی ایک شخص غلطی کرتا ہے اور وہ سزا کا حقدار ہے, اس کو سزا ملنا چاہیے. اس کا مطلب نہیں پوری قوم. انفیکٹ اگر آپ ہسٹری پڑھیں گے, آپ تاریخ پڑھیں گے, آپ تاریخ میں پڑھو, چاہے وہ 6 صدی کی ہو, 7ویں صدی کی ہو, 8ویں صدی کی ہو, آپ دیکھیں گے سب سے محفوظ اگر کوئی جنرل دین کو فالو کرنے, وہ اسلام کے رول میں. اسلام اگر رول کر رہا ہے اس شہر کو, تو جتنے غیر مسلم تھے وہ اپنے آپ کو محفوظ سمجھتے تھے. کیوں؟ اسلام میں ہے کہ آپ کو اسلام قبول کرنے کا کرو, نہیں کرنے کا نو پرابلم, ایک جزیہ دو. یہ جزیہ کچھ بڑی اماؤنٹ نہیں, آپ کے انکم ٹیکس سے بہت کم ہے. جزیہ مطلب آپ مانتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ کو اسلام نہیں قبول کرنے کا, لیکن میں آپ کے اندر پناہ چاہتا ہوں. تو جزیہ ٹیکس آپ دیتے, آپ قبول کرتے, اور جب جزیہ ٹیکس دیتے آپ کو پروٹیکشن ملتا ہے. اسلام میں کہتے ہیں ذمی,
और आप अगर इस्लामिक शरिया रूल के अंदर गैर मुस्लिम हैं तो मुसलमान मुल्क का फर्ज है कि आपको महफूज रखे, आपको कोई छू नहीं सकता है। और अगर जंग होता है तो आपको लड़ने की भी जरूरत नहीं, बाकी सब मुसलमान को लड़ने पड़ेगा। और जिज़िया बहुत कम है, इनकम टैक्स का तो स्मॉल परसेंटेज है। इसीलिए अगर आप हिस्ट्री पढ़ेंगे, जब सलाउद्दीन अय्यूबी ने कॉन्स्टेंटिनोपल पे हमला किया, उस वक्त जो क्रिश्चियंस थे, ईसाई मजहब में कई फिरके थे, ऑर्थोडॉक्स, प्रोटेस्टेंट्स, कैथलिक्स, खुद ईसाई लोग अपने बाकी ईसाई भाइयों से उनका कत्ल करते थे। और जब इन लोग ने कॉन्कर किया कॉन्स्टेंटिनोपल को तो मुसलमानों पे जुल्म किया। तो जब सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कॉन्कर किया तो ईसाई लोग डर गए कि अभी तो हम लोग की मौत आ गई। तो उनने कहा, मैं सलाहुद्दीन अय्यूबी हूं, मैं मुसलमान हूं, आप मेरे राज में महफूज है। और इतना हिस्ट्री पढ़ेंगे आप, क्रिश्चियंस, ईसाई चाहते थे कि सलाहुद्दीन अय्यूबी रूल करे ताकि वो महफूज हो। तो अब हिस्ट्री पढ़िए, आज मुसलमान को देख के दीन को मत समझिए, कुरान को पढ़िए, हदीस को पढ़िए। और इसमें आप देखेंगे कि कुरान के अंदर किस तरीके से इज्जत दी है गैर मुसलमानों को। दावत दो, कबूल करते अच्छी बात है, नहीं कबूल करती किस पे जोर जबरदस्ती नहीं। अगर कोई इस्लामिक मुल्क में कोई भी चर्च है या टेंपल है, उसे डिस्ट्रॉय करने की इजाजत नहीं, अनलेस वो कोई फितना कर रहा है। ये सब उसूल है। वो फितना कर रहा है तो अलग बात है। तो एक इस्लामिक मुल्क में सबसे ज्यादा महफूज है मुसलमान। और मैं मिसाल देता हूं, मेरी जाम में से आ रहा हूं, मलेशिया में हिंदू 6% है, 6.3%, 6.3% है। आप कंपेयर करेंगे बिटवीन इंडिया, जिस तरीके से इंडिया माइनॉरिटी मुसलमानों को ट्रीट करता है, हम 14.3% है अकॉर्डिंग टू द इंडियन गवर्नमेंट, वहां मलेशिया में 6.2%। लेकिन जिस तरीके से मलेशिया हिंदू लोग को ट्रीट करता है, इतने अच्छे तरीके से, इतने उनको राइट्स दिए, ये एक मिसाल है। मैं पाकिस्तान के बारे में कह नहीं सकता हूं क्योंकि रहता नहीं हूं। मैं नहीं कहता हूं पाकिस्तान अच्छा सुलूक करता है, नहीं अच्छा सुलूक करता हूं, मुझे हक नहीं बोलने का क्योंकि मैं जानता नहीं हूं। लेकिन मलेशिया में जहां रहता हूं मैं जानता हूं, इतने राइट्स है उनके पास, इतने हुकूक दिए गए। तो इस्लाम के अंदर गैर मुसलमान महफूज है। सिर्फ फितना नहीं करना चाहिए कि कुरान कहते हैं फितना इज वर्स देन मौत, कत्ल से और खराब है। तो अगर आप फॉलो करते जो उस इस्लामिक मुल्क का कानून है, तो गैर मुस्लिम, सिर्फ गैर मुस्लिम होने की वजह से उन्हें कोई भी अटैक नहीं कर सकता है, और करता है तो गलत है। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। नाज़रीन, सबसे पहले इस ईसाई भाई को वैसे ही इस बात की शर्म आनी चाहिए कि पाकिस्तान में 25 करोड़ अवाम है, जिसमें से 90% मुसलमान हैं। यानी करोड़ों मुसलमान इस मुल्क में रहते हैं और थोड़ी सी इस मुल्क में अकलियत है, जिसमें क्रिश्चियंस हैं या हिंदू हैं या सिख हैं। और आज तक अगर ननकाना साहिब देखा जाए, वहाँ पर सिख आते हैं, इबादत करते हैं अपनी, और मुसलमान वहाँ के रहने वाले उनको तंग नहीं करते। इसी तरह जहां पर भी जाएं, वहां पर किसी भी मजहब से ताल्लुक रखने वाला शख्स हो, कोई भी उसे तंग नहीं करता। और करोड़ों अवाम में अगर कुछ अनासिर अकलियतों के खिलाफ जाते हैं तो उनको हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से, पाकिस्तानी अदलिया की तरफ से वैसे ही सज़ा मिल जाती है और अकलियतों को इंसाफ मिल जाता है। सबसे पहली बात ये कि ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं होता। अगर आप इंडिया में चले जाएं या यूके में जाएं, इवन यूएसए में जाएं, दुनिया के किसी मुल्क में भी जाएं, वहाँ
پر کچھ ایسے عناصر ہوتے ہیں جو یہ حرکتیں کرتے ہیں، لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں کہ نعوذ باللہ اسلام یا مسلمان غلط ہیں اور اسلام یا مسلمان جو ہے وہ اقلیتوں کو اچھا نہیں سمجھتے ہیں، یا نعوذ باللہ اسلام نے یہ تلقین کی ہے کہ اقلیتوں کو اس طرح سے تنگ کیا جائے یا ان کو برا بھلا کہا جائے۔ حالانکہ اللہ پاک نے ایون قرآن مجید میں فرمایا کہ جس کا مفہوم یہ ہے لوگوں کے خداؤں کو یا جو انہوں نے بت بنائے ہیں ان کو برا نہ کہو یا ان کے بارے میں غلط زبان استعمال نہ کرو، کیونکہ اگر آپ ان کے بارے میں اس طرح زبان استعمال کرو گے تو وہ لوگ آپ کے اللہ کے بارے میں، آپ کے خدا کے بارے میں ایسے زبان استعمال کریں گے۔ تو اسلام نے تو ہمیشہ رسپیکٹ کی تلقین کی ہے۔ اب ناظرین اگر بات کی جائے پاکستانی عوام کی تو پاکستانی عوام نے ہمیشہ تحفظ دیا اقلیتوں کو، پاکستان کے قانون و آئین نے ہمیشہ اقلیتوں کو تحفظ دیا۔ اگر آپ انڈیا میں چلے جائیں تو انڈیا میں اتنی بڑی اکثریت کروڑوں مسلمانوں کی، تو اس وقت کی جو مودی سرکار ہے اس نے جس طرح مسلمانوں کو پر ظلم و ستم کیا، جس طرح اس نے جینوسائیڈ کیا، جس طرح سے اس نے مسلمانوں کی نسل کشی کرنے کی کوشش کی، وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ انڈیا میں جو ایکسٹریم ہندو ہیں ان کی تعداد بہت زیادہ ہے اور وہ آئے روز کسی نہ کسی طرح یا تو مسلمان کا قتل کرتے ہیں یا ان پر ظلم و ستم کرتے ہیں، اور بلا وجہ بنا کسی بات کے وہ مسلمانوں پر ظلم و ستم کرتے ہیں۔ یہ ہم میڈیا پر آئے روز دیکھتے رہتے ہیں۔ ہاں ڈاکٹر ذاکر نائک نے ایک بہترین بات کی کہ بھائی اگر آپ جناب جبر کرتا کوئی مسلمان کسی کو دیکھ لیتا ہے تو کیا وہ پھر بھی یہی کہے گا کہ بھائی میرے نبی پاک تو رحمت تھے تو میں بھی بہت رحم دل ہوں، تو کیا بات ہے آپ کی، لگے رہو۔ یا کوئی انسان اگر کسی کا قتل کرنے کی کوشش کرے یا کوئی چوری کرنے کی کوشش کرے یا کوئی بھی وہ جرم کرے گا تو اوبویسلی مسلمان تو ریئیکٹ کرے گا۔ وہ صرف اقلیت کے خلاف نہیں کرے گا بلکہ اگر کوئی مسلمان بھی کوئی ایسی حرکت کرتا ہوگا تو جو اچھا مسلمان ہوگا اس کو روکنے کی کوشش کرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی بھی اقلیت مسلمانوں کے خدا کو، مسلمانوں کی کتاب کو، مسلمانوں کے پیغمبروں کو برا بھلا کہے گی تو دنیا میں کوئی بھی انسان ایسا نہیں کہ جس کے جو مقدس شخصیات ہیں، جن کی جو اہم شخصیات ہیں ان کے بارے میں بات کی جائے تو وہ آگے سے آپ کو کہے بھائی آپ تو مجھے بہت پیارے لگتے ہو، آپ تو مجھے بہت اچھے لگتے ہو۔ تو دنیا میں کوئی بھی انسان ایسا نہیں ہو سکتا۔ اگر آپ کے باپ کے بارے میں، آپ کی ماں کے بارے میں کوئی غلط کہتا ہے تو آپ کے اندر سے شعلے اٹھتے ہیں، آپ کو غصہ آتا ہے، آپ کہتے ہو بھائی میں اس کو چھوڑوں گا نہیں۔ تو جب مسلمان یہ کہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول جو ہے وہ ہمارے ماں باپ، ہماری اولاد سے بھی زیادہ بڑھ کر ہے، ہماری جانوں سے، ہماری عزتوں سے بھی بڑھ کر اللہ اور اس کے رسول کی ذات ہے، تو اس کے بعد کوئی نان مسلم اگر اللہ یا اس کے رسول کے خلاف کوئی توہین آمیز الفاظ استعمال کرتا ہے، ان کی توہین کرتا ہے، تو پھر مسلمان ریئیکٹ تو کریں گے۔ آپ کرسچنز جو ہیں وہ چرچز میں عبادت کرتے ہیں، کوئی کچھ نہیں کہتا، سکھ جو ہیں وہ گردوارے میں جاتے ہیں، کوئی کچھ نہیں کہتا، اور مل جل کے سبھی رہتے ہیں۔ لیکن اگر کوئی توہین کرے گا، اگر کوئی جو اللہ یا اس کے رسول کے خلاف توہین آمیز الفاظ استعمال کرے گا تو اوبویسلی مسلمان ریئیکٹ کرتے ہیں، لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں میں کہہ رہا کہ مسلمانوں کو ان کو پکڑ کے مارنا چاہیے یا ان پر ظلم کرنا چاہیے، نہیں، پھر بھی مسلمانوں کو احتجاج کرنا چاہیے یا پاکستان کے قانون و آئین کے مطابق کارروائی کرنی چاہیے۔ اسی طرح اگر اقلیت کے پر ظلم ہوتا ہے تو اقلیت کو بھی احتجاج کرنا چاہیے اور قانون و آئین کے مطابق کارروائی کرنی چاہیے۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کریں۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔